ہے کربلا ہوا کیوں ہوا؟ علم دشمن تھے، علم دشمن تھے، کیسا ظلم! اللہ اللہ، یعنی جو علم خدا کا مزداق ہوتا ہے، امام علم خدا کا مزداق ہے، انا علم اللہ، اس کے گلے پہ خنجر، جزاک اللہ جزاک اللہ. جاہلون الاہل العلم آدھاؤ جوہنا علم کے دشمن ہوتے ہیں. چنانچہ حسین کے گلے پر خنجر چل گیا، چل گیا، علم ختم نہیں ہوا، علم ختم ہو گیا نہیں، عالم غیر معلمہ موجود ہے. جب عالم غیر معلمہ موجود ہے تو چنانچہ یہ جوہلا نے کیا کیا؟ زینب پر ظلم کیا. اللہ اللہ، ہائے ہائے، یہ ایام بڑے قیامت کے ایام ہے. اس میں روح فاطمہ تڑپ جاتی ہے، روح حسین تڑپ جاتی ہے، روح فاطمہ تڑپتی ہے، روح علی تڑپ جاتی ہے. وجہ اللہ اللہ کیوں کہہ رہا ہوں میں؟ روح فاطمہ تڑپ. شاید میرا جاتا خیال ہے تفصیلی مصائب کی احتیاط نہیں ہوگی، تفصیلی مصائب کی احتیاط. روح فاطمہ کیوں تڑپتی ہے؟ سنو، جب فاطمہ ایک دربار میں گئی، اتنا ہی کہا کہ فاطمہ دربار میں گئی، میں یہ نہیں کروں کہ فاطمہ بے ردا ہو کر نہیں، سر پر چادر ہے، فاطمہ حجاب میں ہے، ارے حسنین ہے، علی ولی موجود ہے، فاطمہ اپنا حق طلب کرنے کے لیے دربار میں گئی، حجاب میں ٹھہری، واپس پلٹی، واپس پلٹی، ہائے ہائے، بیٹی نہیں پہچانی، بیٹی نہیں پہچانی، آئے میری ماں کا کیا حال! عزاداران مظلوم کربلا، فاطمہ حجاب میں ہے، فاطمہ دربار گئی، کمر جھک گئی، فاطمہ کیوں تڑپ رہی ہے؟ فاطمہ ایک دربار میں ہے، حجاب میں ہے، ہائے زینب! جملہ سنو، پرسا دیں گے انشاءاللہ، آپ پرسا دیں گے انشاءاللہ، دیں گے آپ آزاد پرسا، آوازیں تو بلند ہو گئی. آزاد آرو، روح فاطمہ تو تڑپ رہی ہے، جنازہ شب میں اٹھا تھا، جنازہ شب میں اٹھا تھا، یہاں اشقیا کہہ رہے ہیں، اشقیا کہہ رہے ہیں
कि देखो दिन में सफर करना हाय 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 अल्लाह अकबर आजादारा ने मजलूम करबला हाय ज़ैनब हाय उम्मे कुलसूम हाय रबाब हाय सकीना हाय लैला हाय उम्मे फरवा हाय रे गुरबत सैयद सज्जाद अरे सब पे मखनो चादर एक दरबार नहीं दो दो दरबार अल्लाह अल्लाह हाय हाय हमें बड़ा खयामत का जुमला है मैं इसके बाद मसाइब नहीं पढ़ूंगा अब आपका अख्तियार जितना पुरसा देते हैं मेरे भाई मैं इसके बाद मसाइब बहुत हैं मगर ये इतना बड़ा जुमला है इसके बाद मैं मसाइब नहीं पढ़ूंगा पत्थर रो देगा ऐसा जुमला है अल्लाह अल्लाह जब इन बीबियों को दरबार में ठहराया गया ख़यामत है मातम करते हुए सुनो तो चुनाचे यजीद कहता है यजीद किन कनीजों को लाया